تکبر کرنے والے کی بڑی مذمت آئی ہے. ایک حدیث میں آیا ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں کہ حضرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ شخص ہمیشہ کے لیے جہنم میں نہیں جائے گا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہو. ایک نہ ایک دن اس کو جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کر دیا جائے, اور ایسا شخص جنت میں جا نہیں سکے گا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہو. رائی کا دانہ کتنا بڑا ہوتا ہے, مثقال حبۃ من خردل, حدیث کے الفاظ. ایک رائی کے دانے کے برابر بھی اگر کسی کے دل میں تکبر ہے, غرور ہے, وہ اپنے کو دوسرے سے بڑا سمجھ رہا ہے, دوسرے کو اپنے سے حقیر سمجھ رہا ہے, ایسا شخص جنت میں داخل نہیں ہو سکے. کتنی بڑی وعید آئی ہے تکبر. ان اللہ لا يحب من کان مختالا فخورا, متکبر لوگوں کو اللہ پسند نہیں.